मसीह में आप सबकी सलामती हो। कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। तो छोटा सा एक हवाला है। हम ईमान पर चलते हैं, ना कि आँख देखती है, ना कि आँख देख जो आँख देखती है, ना कि उस पे हम वो उस चीज़ पे चलते हैं जो हम खुदा की आवाज़ या हम खुदा के ऊपर ईमान रखते हैं, हम उस चीज़ के ऊपर हमें चलना चाहिए, ना कि जो अनदेखी जो चीज़ें हैं जो हम आँखों से देखते हैं हम उसके ऊपर चलें। हम खुदा के कलाम के मुताबिक हमें चलना चाहिए। और छोटा सा दूसरा एक हवाला है, वो आपको पढ़ के सुनाती हूँ। खुदावंद की आवाज़ आग के शोलों को चीरती है। तो ये ज़बूर 727 है। तो खुदावंद आपके साथ हो। मुझे पढ़ना नहीं आता, लेकिन फिर भी मैं छोटा छोटा करके पढ़ती हूँ। या देखे, मैं जो भी मुझे आयत अच्छी लगती है मैं उसको देख लेती हूँ, फिर मैं उसको देख के पढ़ती हूँ। अगर कोई कमी पेशी हो तो मैं माजरत चाहती हूँ कि कुछ अल्फाज हैं जो सही से नहीं बोले जाते, लेकिन कहने का मतलब है ये कि अगर आप खुदा की आवाज़ जो है खुद आग के शोलों को चीरती है, तो ये वाकई ये बात है कि अगर हम खुदा पे ईमान रखते हैं और खुदा पे हम चलते हैं तो खुदा की आवाज़ जो है वो एक चीज़ को हिलाने की कोशिश करती है तो वो चीज़ हिलती है। और वो खुदा की आवाज़ सुन के वो अपने आप को रोक नहीं पाती। ठीक है, जब हम अपने आप को रोक नहीं पाते एक चीज़ के लिए, इसका मतलब कि वो खुदा की आवाज़ है जो हमें उस चीज़ की तरफ लेके जा रही है। हमें अपने खुदा पे ईमान रखना चाहिए और खुदा की आवाज़ को सुनना चाहिए, ना कि हम शैतान की आवाज़ को सुने जो हमें हर वक्त बरगलाता है, हमें गलत रास्तों पे लेके जाता है, हमें हर वक्त लड़ाई कराने की कोशिश में। जितनी इस वक्त खुदा की बादशाही का ज़ोर है उतना ही शैतान का भी ज़ोर है। जितना खुदा कोशिश करता है कि मेरी जो भेड़ें हैं वो एक तरफ रहें, मैं अपनी भेड़ों को बचाऊं, उतनी ही शैतान की कोशिश है कि वो अपने खुदा के लोगों को अपनी तरफ लाता है, उसके आगे मुश्किलात पेश करता है, उनको हर मुसीबत में डालता है। लेकिन खुदा जब जो हमारे आगे जो बुरा काम हो रहा होता है या हम गलत रास्ते पे जा रहे होते हैं, जो शैतान हमसे करवा रहा होता है, खुदा हमें आवाज़ देता है तो कभी हमारा दिल करता है नहीं, ये हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि हमें मुझे खुदा देख रहा है। लेकिन उसके बावजूद भी हम करते हैं। ये शैतान का ज़ोर है जो हमारे दिल में आवाज़ आती है कि नहीं, रुक जाओ, ये आपको खुदा देख रहा है। तो फिर वो खुदा की आवाज़ होती है जो आग के शोलों को चीरती है। तो अगर हम अपने दिल में ईमान रखते हैं, हम अपने आप को मजबूत करेंगे, हम अपने आप को खुदावंद की तरफ लेके जाना चाहते हैं तो हम खुदावंद की तरफ ज़रूर जाएंगे। लेकिन अगर हमारा ईमान कमज़ोर है, हम कमज़ोर हैं, हम खुदा में मजबूत नहीं हैं, तो शैतान का उस वक़्त हमारे दिल के ऊपर, हमारे दिमाग के ऊपर उस वक़्त शैतान का ज़ोर होगा। हम शैतान की तरफ जाएंगे, ना कि खुदा की तरफ जाएंगे। क्योंकि शैतान की पूरी कोशिश होती है कि हम चर्च में बैठे होते हैं तो खुद शैतान की पूरी कोशिश होती है कि वो हमें अपनी तरफ खींचता है। कोई ना कोई ऐसा काम हो रहा होता है चर्च में कि आपका ध्यान बजाय मैसेज की तरफ, आपका ध्यान उस साइड पे चले जाता है। लेकिन आप अपने खुदा के ऊपर तवज्जो रखें, अपने खुदा का कलाम सुने, अपने खुदा को पूरे दिल से। जब आप बैठ जाते हैं खुदा के कलाम के लिए, जब चर्च में आ जाते हैं, तो अपने सारी चीज़ें, अपनी टेंशनें, सारा जो है ना वो उसको छोड़ के आया करें ताकि हम अपने खुदा के कलाम को सुन सकें। एक वक्त वो भी आने वाला है जब खुदा का कलाम उठाया जाएगा और हमें जो है ना खुदा का कलाम हम ढूंढेंगे तो हमें मिलेगा नहीं। वो कलाम वही हमारे अंदर रहेगा जो हमारे दिल में है, जो हम सुनते हैं। जैसे कि खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि थोड़ा बीजोगे तो थोड़ा काटोगे, ज़्यादा बीजोगे तो ज़्यादा पाओगे। जो इंसान बीजता है वही काटता है।
تو ہم وہی کہنے کا مطلب ہے کہ جتنا ہم سنیں گے ہم اتنا ہی ہم اس سائڈ پہ جائیں گے، خدا کی طرف جائیں گے۔ اگر ہم نہیں سنیں گے تو ہم شیطان کی طرف جائیں گے۔ ہمیں اپنے آپ کو خدا کی طرف لے کے جانا ہے۔ جو ہم کو میسیج سنتے ہیں، جو بھی ہم پڑھتے ہیں، وہ ہمیں اپنے ذہن میں بٹھانا چاہیے۔ میں بڑی کوشش کرتی ہوں کہ میں خدا کے کلام کو اپنے دل میں بٹھاؤں۔ جتنی میرے ذہن میرا کام کرتا ہے میں اپنے اندر اس کو لینے کی کوشش کرتی ہوں۔ نہ کہ میں زیادہ بائبل میں میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی میں صبح جب موبائل پکڑتی ہوں، بچوں کو چھوڑ کے آتی، جب میں بیٹھی ہوتی ہوں اکیلے چائے پی رہی ہوتی ہوں، تب میں اس کو پکڑ لیتی ہوں موبائل کو۔ اس کے اندر جتنے حوالے آتے ہیں، جو مجھ سے پڑھا جاتا ہے میں پڑھتی ہوں، جو نہیں پڑھا جاتا وہ میں اس کو جوڑ کر کر کے پڑھتی ہوں، کیونکہ میں پڑھی لکھی نہیں ہوں، میں تعلیم بالغہ پڑھی ہوں، لیکن میں کوشش کرتی ہوں کہ میں خدا کے کلام کو پڑھ سکوں، اور میرے دل کو سکون ہو جاتا ہے جب میں صبح پڑھتی ہوں۔ تو میں کافی دیر تک میں اس کو بیٹھ کے پڑھتی رہتی، ڈھونڈتی رہتی ہوں کہ مجھے کوئی اچھا والا مل جائے، میں ڈھونڈوں اس کو، میں ڈھونڈتی ہوں۔ تو وہی بات ہے کہ اسی طرح ہمیں خداوند بھی ہمیں ڈھونڈتا ہے، تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے اپنے خداوند کی طرف بڑھنے کی، ہمیں اپنے خدا کا کلام پڑھنے کی۔ اور اگر جن کے پاس نہیں ٹائم ہے، اب آج کل تو موبائل ہے، موبائل کے اوپر آپ کھول سکتے ہیں بائبل۔ جب آپ کو ٹائم ملے آپ گھر میں بھی بائبل پڑھیں آ کے۔ بائبل کو کھولنا یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ ہمارے گھر میں دن میں ایک دفعہ بائبل کھلنی چاہیے۔ تو اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو آپ موبائل کے اوپر، آپ لوگوں نے آج کل سب نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے، مجھے تو وہ بھی نہیں کرنی آتی، ورنہ میں وہ بھی ضرور کروں۔ تو میں موبائل سے ہی میں دیکھ کے میں صبح حوالے پڑھتی ہوں، پھر مجھے جو اچھا لگتا ہے میں اس کو رکھ لیتی ہوں، پھر آہستہ آہستہ میں اس کو یاد کرتی ہوں، پھر پڑھتی رہتی ہوں، دیکھتی ہوں کہ پچھلے حوالے کتنے تھے، یہ کتنے ہیں، پھر میں اس کو کوشش کرتی ہوں میں کاپی کے اوپر لکھوں۔ آج کل میں نے لکھنا پھر چھوڑ دیا، میں پھر سٹارٹ کروں گی، کیونکہ میں جب بچوں کے لیے گیت بناتی ہوں تو پھر وہ گاتے نہیں، پھر میرا دل ٹوٹ جاتا ہے، پھر میں چھوڑ دیتی ہوں۔ تو اب پھر جسایہ میرا کہہ رہا ہے کہ میں نے دادو گانا ہے، تو اب میں پھر بنانے کی کوشش کروں گی۔ میں حوالے لکھتی ہوں، پھر اس کے اندر سے میں پھر اس کو گیت بنانے کی کوشش کرتی ہوں۔ آپ بھی اپنے بچوں کو اچھے راستے پہ لائیں، جو آپ بوئیں گے وہی کاٹیں گے۔ اگر آپ اپنے بچوں کے ذہن میں خدا کا کلام بیجیں گے تو وہی آپ کاٹیں گے۔ میں اپنے بچوں کو شروع سے لے کے جاتی تھی، اب میرے بچے اپنے بچوں کو لے کے جا رہے ہیں تو دل کو خوشی ہوتی ہے۔ بیٹیاں بھی اسی طرح ہیں، بیٹا بھی اسی طرح ہے۔ خداوند ان کو ترقی دے، زندگی دے۔ سب ماں باپ کو اپنے بچوں کے ساتھ اسی طرح کرنا چاہیے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ اگر آپ کو یہ چھوٹا سا میسیج اچھا لگا ہو تو اس کو لائک کیجئے گا، کمنٹس کیجئے گا، سبسکرائب کیجئے گا، اور گھنٹی والا بٹن بھی دبائیے گا۔ میں کوشش کروں گی کہ میں تھوڑا تھوڑا سا ایسے ہی چھوٹے میسیج لے کے آپ کے پاس آؤں، تاکہ میں بھی کوشش کر رہی ہوں کہ میں بولوں۔ اگر میرے میں کوئی کمی پیشی ہوگی تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں، تو مجھے کمنٹس کر کے بتا سکتے ہیں کہ آنٹی، خالہ، باجی، جو بھی میں آپ کی لگتی ہوں تو آپ مجھے کہہ سکتے ہیں کہ اس حوالے کو اس طرح نہیں، اس طرح سے آپ پڑھیں۔ لیکن میں کوشش کرتی ہوں، میں آپ کو پھر کہہ رہی ہوں کہ میں پڑھی لکھی نہیں ہوں، میں جوڑ کر کر کے میں پڑھتی ہوں۔ تو اگر کوئی کمی پیشی ہو تو آپ پلیز مجھے ضرور بتائیے گا۔ تو لائک بھی کریے گا، کمنٹس بھی کیجئے گا، اور سبسکرائب بھی کیجئے گا۔ اور خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو ترقی دے، خداوند آپ کو زندگی دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کی ہر امید کو پورا کرے۔ خداوند کی ہم شکر گزاری کرتے ہیں کہ خداوند ہماری چھوٹی چھوٹی نعمتوں کو ہمیں دیتا ہے، ہمارے ہر چیز سے نوازتا ہے، جو ہم نے سوچی بھی نہیں ہوتی ہمارا خداوند ہمارے لیے وہ مہیا کرتا ہے۔ ہم اس کا ہر طریقے سے اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، اس کے کھانے کے لیے، پینے کے لیے، رہنے کے لیے، اٹھنے کے لیے، جاگنے کے لیے، سونے کے لیے، چلنے پھرنے کے لیے، اپنی جاب کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے بچوں کی ترقی کے لیے، اپنی ترقی کے لیے، اپنی روحانی ترقی کے لیے ہم خدا کا شکر ادا کریں کہ خداوند نے ہمیں یہ اتنا اچھا موقع دیا ہے کہ ہم اپنے خدا کے کلام کو سن سکتے ہیں۔ کئی ایسی جگہ ہیں جہاں پہ بھی ہم اپنے خدا کا نام نہیں لے سکتے، لیکن خدا نے ہمیں اس زمین پہ رکھا ہوا ہے کہ جہاں پہ ہم اپنے خدا کا کلام سن سکتے ہیں، اس کو پڑھ سکتے ہیں، اس کے اوپر عمل کر سکتے ہیں، اس کو اچھے طریقے سے محسوس کر سکتے ہیں۔ ہاں، اگر آپ کو اچھا ٹیچر ملے گا تب، اچھا پاسٹر ملے گا تب، وہ آپ کو پاسٹر، وہ آپ کا ٹیچر ہے، وہ آپ کا چرواہا ہے، وہ آپ کا رہنما ہے، وہ آپ کو اچھے راستے پہ لے کے جا رہا ہے۔ سمجھانے والا بھی جو ہے وہ بھی بہت ضروری ہے کہ آپ کو کس طریقے سے وہ سمجھا رہا ہے، کیا سمجھا رہا ہے، کیوں سمجھا رہا ہے،
किस चीज़ के बारे में आपसे बात करना चाह रहा है, खुदा के कलाम का कौन सा हवाला है जिस बात की तरफ वो आपको लेके जाना चाह रहा है। रास्ते दो ही हैं, अच्छाई और बुराई, लेकिन हमने कौन सा रास्ता ढूंढना है। एक वो गीत है बड़ा अच्छा कि वक्त बहुत नज़दीक है, यीशु आने वाला है। तो आप भी अपने ज़हन में रखें कि यीशु आने वाला है, हमारे पास वक्त बहुत थोड़ा है, काम बहुत ज़्यादा है और वक्त हमारे पास बहुत थोड़ा है। खुदावंद आपके साथ हो। लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी वाले बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। गॉड ब्लेस यू, बाय बाय।